آج کی اسپیشل ویڈیو میں آپ کو ایک بہت ہی عمدہ نسخہ بتاؤں گی۔ سندل پاؤڈر میں آپ نے دو انگریڈینٹ کو مکس کرنا ہے اور تیار ہوگا ایک جادوئی مکسچر، جس کے صرف 15 منٹ کے استعمال سے آپ کا کلر اتنا گورا ہو جائے گا کہ جب آپ شیشہ دیکھیں گے تو اپنی خوبصورت رنگت کو دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ بہترین قدرتی اجزاء کے ملاپ سے آپ کو ملے گا ملکوتی حسن۔ گوری رنگت سب کی ہی خواہش ہوتی ہے، یہ نسخہ آپ کا روپ تو گارنٹیڈ نکھارے گا۔ گوری رنگت کے ساتھ ساتھ آپ پائیں گے بے داغ صاف شفاف سکن۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ کریم کو بنانے کے لیے استعمال ہونے والے انگریڈینٹس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ پلیز میرے چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے سندل پاؤڈر لینا ہے 1 چائے کا چمچ، حسن یوسف 1 چائے کا چمچ، مکئی کا آٹا 1 چائے کا چمچ اور ارک گلاب 2 کھانے کے چمچ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں ان تمام اجزاء کو اچھی طرح مکس کریں اور جب ایک عمدہ مکسچر بن جائے تو چہرے پر لگا لیں۔ 15 سے 20 منٹ بعد چہرہ ہلکا سا گیلا کریں اور ہلکا ہلکا رگڑ کر یہ مکسچر چہرے سے اتار لیں۔ اس کے بعد نیم گرم پانی سے چہرہ دھو لیں اور آپ نے اس کے بعد کوئی صابن یا فیس واش یوز نہیں کرنا۔ سندل کا تعلق نباتاتی خاندان سے ہے۔ سندل پاؤڈر سکن کو ٹھنڈک پہنچاتا ہے، داغ دھبوں کا خاتمہ کر کے رنگت کو گوری بناتا ہے۔ ارک گلاب کو جلد کا ڈاکٹر بھی کہا جاتا ہے، یہ جلد کے داغ دھبوں اور سکن پر سے گرد و غبار صاف کرتا ہے کیونکہ اس میں بہترین قدرتی کلینزنگ کوالٹیز پائی جاتی ہیں۔ مکئی کے آٹے میں فولاد، وائٹامن بی، فائبر اور تھائیومین کافی مقدار میں موجود ہوتے ہیں۔ یہ سب قیمتی اجزاء سکن کو صاف ستھرے اور گلوئنگ بنانے کے لیے بہت ضروری ہیں۔ مکئی کا آٹا کلر گورا کر کے چہرے کو بھر دیتا ہے۔ دائمی خوبصورتی حاصل کرنے کے لیے حسن یوسف کو برسوں سے استعمال کیا جاتا ہے، یہ سکن کو ایک خاص قسم کی چمک عطا کرتا ہے۔ اس کا باقاعدہ استعمال چہرے کو بہت حسین و جمیل روپ عطا کرتا ہے۔ اس کریم کو 1 ہفتے میں آپ نے 2 بار یوز کرنا ہے۔ اس ہوم میڈ کریم سے آپ کا چہرہ اتنا خوبصورت بنے گا کہ ہر کوئی آپ کی خوبصورتی کا راز پوچھے گا۔ اس کریم کو لگانے سے رنگت بے پناہ نکلے گی۔ رنگ گورا کرنے کا یہ انتہائی آسان طریقہ ہے، یہ جلد کی اندرونی گندگی دور کر کے سکن کو صاف اور گوری بنائے گا۔ بہت ہی امیزنگ کریم ہے۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی میجیکل ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ پلیز میرے چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ